नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। आज हमारा जो दुआओं का सिलसिला है उसमें हम देखते हैं बड़ी खूबसूरत दुआ है, मसनून दुआओं में से एक खूबसूरत दुआ। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन मुनकरातिल अखलाक वल आमाल वल अहवा। ए अल्लाह, मैं तेरी पनाह मांगती हूँ बुरे अखलाक, बुरे आमाल और बुरी ख्वाहिशात से। बाज़ औक़ात आप देखें तो हम गुनाह को गुनाह समझते ही नहीं हैं, और हम इसको ऐसे समझ रहे होते हैं कि सिर्फ ये एक आपका इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है, एक अमल हो रहा है। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें 3 मरहलों में ये सिखा रहे हैं कि कैसे गुनाह होता है। सबसे पहले आपके दिल में ख्वाहिश पैदा होती है, फिर वो इखलाक को बदलती है, और फिर वो आमाल में ज़ाहिर हो जाती है। तो ये दुआ दरअसल गुनाह के रूट कॉज से उसका इलाज करने की दुआ है। ये सिर्फ गुनाह से बचने की दुआ नहीं है, बल्कि इंसान की अंदरूनी इस्लाह की दुआ है। अब हम इस दुआ के एक एक हर्फ को ज़रा खोलेंगे और फिर देखेंगे कि ये दुआ असल में क्या मुतालबा कर रही है। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह। लुग़वी मायने देखा जाए तो अल्लाह, ए मेरे प्यारे रब, इसकी तरफ इशारा है। या अल्लाह, लेकिन इसमें आजिज़ी है, इसमें मुकम्मल मोहताजी है, इसमें हमारे दिल का मुकम्मल झुकाव है। आप देखें, ऐसे एक इंसान का पुकारना है अपने रब को कि ए मेरे अल्लाह, मेरे पास खुद को बचाने की ताकत नहीं है। जैसे एक बच्चा अपनी माँ को पुकारता है तो वो कैसे पुकारता है, ए मेरी माँ, और उस टाइम वो अपने आप को आजिज और कमजोर महसूस कर रहा होता है। इसी तरह ये दुआ हमें अल्लाह सुब्हानो ताला पर मुकम्मल एतमाद सिखाती है और अपनी कमजोरी और आजिजी को जाहिर करती है। अल्लाह के नाम के पुकारने से ही आप देखें कि इब्तिदा कितनी खूबसूरत है। फिर आप देखें कि बाज़ औक़ात हमें लगता है कि मैं जो हूँ सब कुछ कर लूँगी, मैं मेरे अंदर बहुत कॉन्फिडेंस है। तो ये दुआ या दुआ का पहला लेटर हमें ये सिखाता है कि इंसान खुद से खुद को कुछ नहीं कर सकता, खुद से कुछ नहीं। यानी अगर हम ये लेटर ही हटा दें और कहें कि मैं पनाह मांगती हूँ, तो किससे मांग रही हूँ पनाह? अपने रब को आप पहले अपना मुहाफिज बनाएं, सारी अथॉरिटी उसकी माने, उसके पास जाएं और फिर कहें कि अल्लाह, मैं पनाह मांगती हूँ। यानी सबसे पहले हम आजिज हो जाएं और अपनी तमाम एतमाद को एक साइड पे रखकर मुकम्मल एतमाद अल्लाह सुब्हानो ताला की ज़ात पर करें, और फिर अपनी बात शुरू करें। इन्नी, बेशक मैं, क्योंकि मैं मान रही हूँ कि खतरा है, और खतरा कहीं दूर भी नहीं है, खतरा तो मेरे अपने अंदर मौजूद है। मेरी अपनी ज़ात में खतरा है, क्योंकि बाज़ औक़ात हम बुराई को बाहर तलाश कर रहे होते हैं। माशरा ख़राब है, दुनिया ख़राब है, लोग ख़राब है, ज़माना बदल गया है। लेकिन देखें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू में कहा इन्नी, बेशक मैं, यानी पहली गलती मेरे अंदर खुद मौजूद है। ये जो लफ्ज़ है ये अपने अंदर खुद एहतसाबी सिखाता है, ये बुनियाद रखता है कि मसला बाहर नहीं, मसला अंदर है, अपने आप को सुधारना है। और फिर क्या कहना है, आऊज़ बिका, मैं पनाह मांगती हूँ, तेरी पनाह में आती हूँ। आऊज़ कहते हैं भाग कर पनाह लेना। अरब अरब लोग जो होते थे ना, जब तूफान आता तो मजबूत किले में दाखिल होते, उसे ऊज कहते थे। आउज या ऊज, आइन वाओ दाल, यानी खतरा हकीकी है, मैं खुद कमजोर हूँ, सिर्फ महफूज जगह अल्लाह की पनाह है। तो एक तरह से ये साइकोलॉजिकल एतराफ़ किया जा रहा है कि या अल्लाह, मेरा नफ्स जो है वो मुझसे ज़्यादा ताकतवर हो चुका है, मुझे हर तरफ से घेरे हुए है। अब किन किन चीज़ों से वो मुझे तंग कर रहा है, मेरा नफ्स, मेरी ख्वाहिशात और मेरी आदत, ये सब के सब बिगड़ रहे हैं। और तीनों चीज़ों से इंसान हार जाता है। नफ्स से भी इंसान हारता है, ख्वाहिशात, लज्जात, ये भी इंसान को घेर लेती हैं, और आदतें जब आपके अंदर बिगाड़ पैदा करती हैं तो आपके इखलाक भी बिगाड़ देती हैं। और बाज़ औक़ात यही होता है कि हम अक्सर गुनाह चाहते नहीं हैं लेकिन कर बैठते हैं। क्यों? क्योंकि हमने अल्लाह सुब्हानो ताला के मजबूत किले में जाके पनाह नहीं ली होती। फिर आगे लफ्ज़ आता है मिन, छोटा सा लफ्ज़ है,
لیکن مکمل معنی رکھتا ہے، جس کا معنی ہے سے، یعنی فلاں سے، یعنی اگلی جو بات ہے پچھلی سے اس کو جوڑ ہے، یعنی قریب بھی نہ آنے دینا، اثر بھی نہ ہونے دینا، اتنا مکمل بچاؤ، یہ پریٹینٹیو دعا ہے۔ پھر آگے لفظ آتا ہے منکرات۔ اب منکرات کا لغوی معنی، یا آپ اس کو دیکھیں، منکر سے یہ لفظ نکلا ہے۔ منکر ہوتا ہے وہ چیز جسے دل، عقل اور شریعت تینوں برا جانے، یعنی آپ کی فطرت بھی اس کو برا جانے، اس کا انکار کرے، آپ کا ایمان بھی اس کا انکار کرے۔ ہر گناہ کو دیکھیں تو وہ منکر نہیں ہوتا، مگر ہر منکر خطرناک ضرور ہوتا ہے۔ منکر وہ ہوتا ہے جو انسان کی اصل فطرت کو بگاڑ دیتا ہے، کیونکہ ہماری اصل ایسی نہیں ہے، لیکن ہم منکر میں پڑھ کے اپنی فطرت کو بگاڑتے چلے جاتے ہیں۔ اب منکرات کی اقسام اگر دیکھیں تو پہلی ہوتی ہے فکری منکرات، غلط نظریات۔ پہلے مثلا حسد کو نارمل سمجھنا، غرور کو سیلف ریسپیکٹ کہنا، اور دوسری ہوتی ہے اخلاقی منکرات، دل کا سخت ہو جانا، بے رحمی آ جانا، بے حیائی آ جانا اور اس کو نارمل لینا شروع کر دینا۔ اور پھر تیسری ہوتی ہے معاشرتی منکرات۔ آپ دیکھیں معاشرے میں جس چیز کا کلچر، مثال کے طور پر جھوٹ بولنا عام ہو گیا ہے، دکھاوا کرنا رسم بن چکا ہے، حسد کا کنپٹیشن چل رہا ہے، تو یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ سب منکرات میں شامل ہے۔ اور پھر اس کے بعد اگلا لفظ آتا ہے الاخلاق۔ اخلاق کیا ہے؟ اخلاق وہ نہیں ہوتا جو کبھی کبھار ظاہر ہو، اخلاق وہ ہوتا ہے جو بغیر سوچے سمجھے نکلے، جو آپ کی ذات کا حصہ بن چکا ہو، یعنی انسان کا اندرونی سافٹ ویئر، آپ کو سوچنا نہ پڑے کہ فلاں، آپ اگر سوچ کے بولتے ہیں تو وہ آپ پریٹینڈ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن آپ کا اخلاق وہ ہوتا ہے جو بغیر سوچے سمجھے ظاہر ہوتا ہے۔ اور اخلاق بنتا کیسے ہے؟ آپ کی سوچ سے، آپ کی عادات سے، آپ کے کردار سے، آپ کے معاملات سے۔ اور پھر منکرات اخلاق کو اگر دیکھیں تو اس میں مثالیں کیا آتی ہیں؟ سب سے پہلی بیسک چیز تکبر، حسد، غصہ، بدگمانی، آپ کا برا اخلاق، سخت لہجے میں بات کرنا، نرمی کا ختم ہو جانا، بے صبرا پن آ جانا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اعمال سے پہلے اخلاق درست کر رہا ہے۔ پہلے اپنے اخلاق درست کرو، پھر اگلا لفظ آتا ہے الاعمال۔ عمل کیا ہوتا ہے؟ وہ جو ظاہر ہو جائے، عمل جو آپ کی فوراً ظاہر ہو جائے۔ اب دیکھیں کہ کوئی بھی عمل اچانک سے نہیں ہوتا۔ آپ اگر کہیں کہ میں نے کسی کو دھکا دیا ہے، کسی کو پش کیا، بچے اکثر ایسا کرتے ہیں، تو وہ اچانک سے نہیں ہوتا، وہ آپ کے اندر پل رہا تھا، آپ کے اخلاق کا نتیجہ تھا، وہ حسد آپ کے اندر موجود تھا، تو اس کا ریئیکشن کیا ہوا کہ وہ عملی طور پر ہو گیا۔ آپ کے مثلا دل میں حسد تھا تو آپ کی زبان پر غیبت جاری ہو گئی، آپ کے دل میں غرور تھا تو آپ کے رویے میں سختی اور انا آ گئی۔ تو اعمال جو ہے وہ ظاہر ایسے نہیں ہوتے، وہ اندر ہی اندر کچھ نہ کچھ موجود ہوتا ہے۔ اور پھر اعمال بگڑتے کیوں ہیں؟ کیونکہ ہم صرف عمل ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، ہم بڑے بڑے لیکچر دے رہے ہوتے ہیں اپنے عمل درست کرو، ہم دلوں پر کام نہیں کرتے، دل نہیں سدھرتے، دل بگڑے ہوئے ہیں۔ تو اعمال جو ہیں وہ ظاہری طور پر کچھ عرصہ ہم ان کو کہیں نہ کہیں روک تھام کے رکھتے ہیں، لیکن اندر سے چونکہ روٹ کاز اس کی نہیں ٹھیک کی گئی، اس کی جڑ ہی نہیں پکڑی گئی، تو وہ کہیں نہ کہیں پھر وہ ظاہر ہو جاتے ہیں۔ اور پھر تیسری چیز کیا ہے؟ الاحوا، خواہشات، نفس کی چاہتیں۔ اور آپ دیکھیں یہ سب سے گہرا لفظ ہے، ہوا۔ ہوا کا لغوی معنی کیا ہوتا ہے؟ نیچے گرنا، یعنی ایسی خواہش جو انسان کو نیچے گرا دے۔ اب خواہشات بری کیوں بن جاتی ہیں؟ کیونکہ اسلام جو ہے وہ انسانی نفسانی خواہشات کو ختم نہیں کرتا، بلکہ انہیں کنٹرول کرتا ہے۔ مسئلہ خواہش میں نہیں ہے، خواہش تو آتی ہے، کبھی تو کچھ کرنے کی خواہش آتی ہے، کبھی کچھ کرنے، مسئلہ خواہش کی حکمرانی کرنے پر ہے کہ دل چاہا تو اب یہ کر کے ہی رہنا ہے۔ اب خواہشات کی بھی کچھ اقسام ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے نفس کی خواہش ہوتی ہے، مثلا آرام کرنے کو دل چاہ رہا ہے، شہرت پانے کو دل چاہ رہا ہے، لوگ میری واہ واہ کریں، تعریف کریں، میری بات ہو، میرے قصے ہوں، میری جو ہے وہ میرے کپڑوں کی، میرے حسن کی، میرے کام کی،
یا میری، آپ دیکھیں اب تو سوشل میڈیا نے اس چیز کو اتنا کوئی عام کر دیا، نشر کر دیا کہ ہر ایک تعریف کا خواہش مند ہو گیا. تو یہ نفس کی خواہشات ہوتی ہیں. پھر ایک دل کی خواہش ہوتی ہے، اس میں کیا مثالیں آتی ہیں؟ توجہ مانگتا ہے. آپ کا دل چاہتا ہے فلاں مجھے جو ہے وہ توجہ دے، اٹینشن دے، یا پھر مجھے محبت دی جائے، سب مجھ سے محبت کریں. بعض اوقات دیکھیں کہ شوہر جو ہے وہ بعض اوقات آپ سے کم درجے کی محبت ہونے لگتی ہے، تو آپ کے دل کی خواہش کیا ہوتی ہے کہ سب سے زیادہ مجھے چاہا جائے، میرے سے محبت ہو. پھر ایکسیپٹنس ہو، میری بات کو جو ہے وہ میری رائے کو مقدم رکھا جائے، مجھے قبولیت دی جائے، مجھے جو ہے محفل کی جان سمجھا جائے. یہ دل کی خواہشات ہوتی ہیں. پھر تیسرا لیول کیا ہوتا ہے؟ شیطان کی خواہش. یعنی شیطان کیا چاہتا ہے؟ شیطان آپ سے کرواتا کیا ہے؟ گناہ کو خوبصورت بنا کے دکھاتا ہے. اور پھر خطرناک حقیقت کیا ہے ان سب میں؟ کہ ہر گناہ پہلے جائز لگتا ہے. یہی احوا ہے. اب دیکھیں کہ تینوں الفاظ کا تعلق اگر ہم دیکھیں نا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترتیب کیا بنائی ہے؟ آپ کے دکھنے میں اخلاق، اعمال اور احوا آ رہا ہے، لیکن اگر ہم اس کو اس ترتیب میں دیکھیں: احوا، اخلاق، پھر اعمال. کیونکہ خواہش آگے چلتی ہے، آپ کے مزاج میں داخل ہوتی ہے، پھر وہ آپ کے عمل سے ظاہر ہوتی ہے. اگر آپ کی خواہش درست ہے تو آپ کا اخلاق درست ہوگا، پھر آپ کا عمل بھی درست ہوگا. اس لیے ہمیں اپنے آپ سے خود سوال کرنے کہ میری سب سے مضبوط خواہش کیا ہے. جب آپ کی خواہش درست ہوگی، آپ کے رویے میں نرمی آئے گی. لیکن اگر آپ کی خواہش غلط ہے، آپ کے رویے میں سختی آئے گی. جب سختی آئے گی تو آپ کا عمل بگڑ جائے گا. تو یہ دعا اصل میں ہمیں سکھاتی ہے کہ گناہ سے نہیں بلکہ گناہ کی جڑ سے بچنا ہے. اعمال ہاتھ سے ہوتے ہیں، اخلاق دل میں ہوتا ہے، اور خواہش روح کی سمت طے کرتی ہے. تو یہ بہت ہی خوبصورت دعا ہے. اگر آپ اس کو اچھے طریقے سے سوچ سمجھ کے پڑھیں گے اور اس کی ترتیب کو یاد رکھیں گے، تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ کتنی بیلنس اس کی ترتیب دی گئی ہے. آپ اس کو دوبارہ سے دیکھیں. مثال کے طور پر الاحوا، یہ روٹ ہے. آپ دیکھیں اس کو آج کے دور میں، مثلاً بچے کیا کہیں گے؟ میں نے اسکول نہیں جانا. وجہ کیا ہے؟ کاہلی ہے، سستی ہے. یہ کیا ہے؟ یہ خواہش ہے، یہ دل کی خواہش ہے. پھر دوسری مثال دیکھیں. میرے دوست کے پاس کیا ہے؟ آئی فون ہے، میرے پاس کیوں نہیں ہے؟ یہ کہاں آ رہا ہے؟ یہ حسد. یہ کہاں پیدا ہو رہا ہے؟ احوا، خواہش. خواہش پھر اس کی کیا بنا رہی ہے؟ حسد بنا رہی ہے. پھر خواہش کیا پیدا ہوتی ہے؟ مجھے سب اپریشیٹ کریں، مجھے سب دیکھیں، میری تعریف کریں. تو وہ کیا جنم لیتی ہے؟ شہرت جنم لیتی ہے. پھر میں وہی کہوں گی کہ ہر گناہ شروع میں جائز لگتا ہے، خوبصورت لگتا ہے. مثلا آپ دیکھیں شیطان جو ہے نا، زہر پر چاکلیٹ چڑھا کر دیتا ہے آپ کو کہ یہ کھا لیں، اور آپ کھا لیتے ہیں. پھر نیکسٹ لیول کیا آتا ہے؟ الاخلاق. جب آپ کی خواہش جو ہے وہ بگڑتی ہے تو آپ کے مزاج پر اثر کرتی ہے. آپ کا اخلاق آپ کا آپریٹنگ سسٹم ہے. اگر سافٹ ویئر میں بگ آ جائے نا تو ہارڈ ویئر غلط کام کرتا ہے. مثلاً آپ کے اندر تکبر کا سافٹ ویئر انسٹال ہے، آپ کا لہجہ خود بخود تلخ ہو جائے گا، آپ کو کرنا نہیں پڑے گا. آپ کے اندر سافٹ ویئر ہی ویسا انسٹال ہو چکا ہے، آپ کو کوشش نہیں کرنی پڑے گی، بلکہ وہ خود بخود آپ کا لہجہ ویسا ہی بنتا جائے گا اور وہی الفاظ آپ کے منہ سے نکلیں گے. تو یہاں پر ہمیں سب سے پہلے اپنے سافٹ ویئر کو ٹھیک کرنا ہے، پھر ہارڈ ویئر ٹھیک ہوگا. اور پھر نیکسٹ لیول کیا آتا ہے؟ آؤٹ پٹ، آپ کے اعمال. ان تینوں کو دوبارہ غور سے سمجھیں. پہلا لیول کیا تھا؟ روٹ. پھر اس سے کیا ہوا؟ آپ کا سافٹ ویئر بنا، آپ کا مزاج. اور پھر آؤٹ پٹ یعنی آپ کا ظاہر ہونے شروع ہو گئے آپ کے اعمال. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ عمل جو ہوتا ہے نا، اس میں پھر میں وہی دوں گی. جیسے دیکھیں غیبت جو ہے نا، وہ وجہ کیا ہوئی؟ کیونکہ دل میں حسد تھا. اور پھر اس سے پیچھے کیا روٹ تھی؟ کہ بڑا بننے کی چاہت تھی، خواہش تھی. تو یاد رکھیے کہ ہاتھ روکنے سے کچھ نہیں ہوگا، بلکہ جڑ کاٹنی پڑے گی. اپنے آپ کو سب سے پہلے خود درست کرنا پڑے گا کہ کہاں پر غلطی ہو رہی ہے.
अब देखें कि मिसाल के तौर पर अहवा में आप ये देखें कि ऐसी ख्वाहिश जो अकल को अंधा कर देती है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा आप सबको पता है। एक ख्वाहिश ही तो थी, दरख्त को छूने की। किसने बिगाड़ा था वो काम? शैतान ने। शैतानी ख्वाहिश जन्म ली और फिर क्या हुआ? जन्नत से जमीन पर आ गए। तो अगर आपकी ख्वाहिश आपके कंट्रोल में नहीं रहती तो आप आज़ाद नहीं रहते बल्कि गुलाम बन जाते हैं। फिर आप देखेंगे जब ख्वाहिशात जन्म लेती हैं ना तो आपके इखलाक में वायरस आ जाता है। मसलन कंप्यूटर का मदरबोर्ड खराब हो ना, तो आप स्क्रीन जितनी मर्जी साफ कर ले, एरर आता ही रहता है। इसी तरीके से इखलाक जो होता है ना वो सिर्फ बदतमीजी का नाम नहीं होता। इखलाक आपकी खुद पसंदी भी होती है, हसद भी होता है, छुपी हुई नफरत भी होती है, और यही मुनकरातिल अखलाक है। तो अपने अखलाक को टेस्ट करते रहना है। अकेले हो तब देखें, जब कोई देख ना रहा हो तब देखें। वही आपका असल इखलाक है। जब आप अकेले में होते हैं या फिर आप अपनी फैमिली, ऐसी फैमिली आप अपने लिविंग रूम में होते हैं और आप देखें कि जब आपके ऊपर कोई प्रेशर नहीं होता, कोई आउटसाइडर नहीं होता, आपका इखलाक क्या है। और फिर वही बात है कि फिर अमाल बिगड़ते हैं। जब ख्वाहिश और बिगड़ा हुआ मिजाज मिलते हैं ना तो बुरा अमल यानी गुनाह जन्म ले लेता है। मसलन एक बच्चा झूठ किस इसलिए बोलता है क्योंकि उसके अंदर डर या इखलाक का जो शॉर्टकट वायरस था ना वो मौजूद था। तो इसलिए अपने सबसे पहले रूट पर काम करें, अपनी ख्वाहिशात को देखें। और फिर यहाँ पर ये जो आउज़ भी का लफ्ज़ है ना इसको दोबारा देखें। पनाह क्यों मांगी जाती है? जब दुश्मन ताकतवर होता है और आप नहत्ते होते हैं, आप अकेले होते हैं। यहाँ पर दुश्मन कौन है? सबसे बड़ा दुश्मन हमारा नफ्स है, शैतान है। इससे हमने पनाह मांगनी है किसकी? अल्लाह सुब्हान व तआला के शेल्टर में आना है। आप देखें जब एक मुल्क पर हमला होता है ना तो वो न्यूक्लियर अम्ब्रेला के नीचे आ जाता है। आऊजुबिका अल्लाह की वही छतरी है जिसके नीचे हमें आना है। और हम अल्लाह से पनाह क्यों मांगते हैं? क्योंकि हमें अपने नफ्स पर भरोसा नहीं है। और देखें यही तो वजह है कि जो तकवा पर गरूर कर लेता है कि मैं तो बड़ा मुत्तकी हूँ, मैं बड़ी नेक हो चुकी हूँ, तो वो ही गिरता है, वो ही सबसे पहले अल अहवा की जद में आ जाता है। इसलिए बार बार अल्लाह की पनाह ले, क्योंकि पनाह लेना बुजदिली नहीं होता बल्कि अक्लमंदी होता है। दुश्मन जो है वो हमारा शैतान और नफ्स है, ये दोनों हमें नजर नहीं आ रहे। इसलिए पनाह किससे मांगनी है? जो सब कुछ देख रहा है, क्योंकि मैं तो ना शैतान को देख पा रही हूँ ना मैं अपने नफ्स को देख पा रही हूँ। तो कौन है जो सब कुछ देख रहा है? अल्लाह सुब्हान व ताला। उसकी पनाह में आए, उसके साथ दोस्ती करें, और यहाँ पर अपने लिए प्रैक्टिकल सेटिंग्स सेट करें। जैसे ही कोई बुरी ख्वाहिश आपके अंदर जन्म ले, आपके दिल का वो हिस्सा बने, हवा की सूरत में दाखिल हो, फौरन से अपने साथ ये दुआ का विर्द शुरू कर दे कि अल्लाह इस गंदी ख्वाहिश को मुझसे दूर कर दे। और रोज़ाना अपने आप का सेल्फ एनालिसिस करें, मुहासबा करें। आज मेरे इखलाक ने मुझे कहाँ धोखा दिया? क्या मैंने कभी आज के दिन में किसी को नीचा दिखाने की कोशिश की? क्या मैंने तकब्बुर किया? क्या मैंने जिद की? क्या मैंने हसद किया? ये अपने आप से सवालात करें और इस दुआ की पनाह में आए। फिर देखें कभी आपकी ख्वाहिशात आउट ऑफ कंट्रोल होने लगे, आपके काबू में नहीं आ रही, तो अपने आप को चेक करें क्या वजह है। क्या ऐसी सोबत का हिस्सा तो नहीं हूँ? क्या मेरी कंपनी ठीक नहीं है? क्या मेरा मोबाइल ऐसा तो नहीं है जिसका मैं गलत यूजेज कर रही हूँ? तो अगर तो वो पॉइजनिंग माहौल आपके इर्द गिर्द मौजूद है ना तो उससे बाहर निकलें, अल्लाह की पनाह में आए। क्योंकि ये दुआ सिर्फ अल्फाज नहीं है, ये एक सरेंडर डॉक्यूमेंट है। जब आप ये दुआ पढ़ते हैं, अल्लाह सुब्हान व तआला को कहते हैं कि अल्लाह मैं थक गई हूँ, मैं अपने नफ्स से नहीं लड़ सकती, मैं कमज़ोर हूँ, मैं आपकी पनाह में आती हूँ। आप जो है वो पूरी ताकत रखते हैं, मेरे तो अंदर भी खतरे हैं, मेरे तो बाहर भी खतरे हैं, और मैं अपने नफ्स को भी नहीं पहचान पा रही कि वो किस किस तरफ मुझे लेके जा रहा है। तो अल्लाह ताला मुझे संभाल ले। और जब आप याद रखें अल्लाह किसी को संभालता है ना तो कायनात की कोई भी बुराई उसको छू नहीं सकती। तो हमने अल्लाह सुब्हान व तआला से दोस्ती करनी है।
اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنا ہے۔ ہمارے پاس کوئی ایسی پاور نہیں ہے کہ اپنے نفس کو کنٹرول کر سکے، تو ہمیں اللہ کے قلعے میں جانا ہے۔ اور جو اپنے آپ پر بھروسہ کرتے ہیں نا، وہ ہمیشہ ہلاک ہو جاتے ہیں، اور جو اللہ کی پناہ میں آتے ہیں نا، وہ ہمیشہ بچ جاتے ہیں۔ اس دعا کو ایک شیلڈ بنائیں، صبح شام اس کو پہننا سیکھیں۔ جیسے ہم صبح شام اذکار کرتے ہیں نا، ایسے اس دعا کو ایک شیلڈ کی طرح پہنیں۔ اگر یہ شیلڈ آپ کے پاس ہے، دنیا کا کوئی فتنہ، کوئی سوشل میڈیا، کوئی بری صحبت آپ کا ایمان نہیں چھین سکتی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے پناہ مانگے اس سے پہلے کہ ہم اپنے نفس کے قیدی بن جائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم پر اپنی رحمت نچھاور کرے اور ہمیں اپنی پناہ میں رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک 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 و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔